वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि आईनी बेंच बनवा कर ही इस्लामाबाद से वापस आऊंगा। चाहता हूं आईनी तरमीम अपोजिशन के साथ मिलकर लाएं। अपोजिशन को कायल करने की आखिरी कोशिश करूंगा। मौलाना से कहूंगा आज की सियासत भूल जाएं, साथ आएं, वोट डालें। अपनी कोशिश में नाकाम हुआ तो फिर जमहूरियत और विफाक के लिए दुआ करनी चाहिए। हैदराबाद में सानिया कारसाज की याद में जलसे से खिताब में कहा, बराबरी की अदालत बनाना पड़ेगी। हमने पीटीआई की आज बानी से मुलाकात का बंदोबस्त करा दिया था। बहुत समझौतों के बाद भी हमारा साथ ना दिया तो मजबूरी में मुतनाज़े रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। विफाक और सूबों की सतह पर आईनी बेंच बनाना होगा। अब आपको हमारा मुतालबा मानना पड़ेगा। वफाकी आईनी जो अदालत होगा उसमें बराबरी का नुमाइंदगी होगा। इन्होंने कहा कि अदालत नहीं होगा, बेंच होगा। मैंने कहा चले बेंच बनाए। मुतालबा था कि जस्टिस फाइज ईसा नहीं रह सकता तो जस्टिस फाइज ईसा भी नहीं रहेगा। मगर ये आइन साजी में अकेला नहीं करना चाह रहा हूँ। मैं ये आइन साजी मौलाना फजल रहमान साहब और तमाम सियासी जमातें जो उस पार्लियामान में बैठे हैं उनके साथ ही काम करना चाह रहा हूं। इनका मुतालबा था तरीके इंसाफ वालों के इजाजत दिया जाए, वो कैदी नंबर जो भी है उससे मिलने की इजाजत दिया जाए। उस मुलाकात का भी आज हमने बंदोबस्त किया था। आज रात भी वापस जाऊंगा इस्लामाबाद और मैं मौलाना फजल रहमान साहब एक आखिरी दरख्वास्त करूंगा, आए हमारे साथ आए और कल परसों इस वोट पे आप अपना वोट डालें। मैं जब इस्लामाबाद से वापस आता हूं तो आईनी बेंच और सूबाई बेंच बना के वापस आऊंगा। अगर मेरा ये कोशिश नाकाम रहता है तो हम सबको फिर पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए दुआ मांगना चाहिए। अगर ऑपोजिशन आज भी हमारे साथ नहीं दे सकते हैं तो मैं मजबूर होऊंगा, मजबूरन मुस्लिम लीग नवाज और उनके एक्स्ट्रा मेंबर्स के साथ मिलके ब्रूट अक्सरियत पे कानून साजी, आइन साजी करना पड़ूंगा। जो मुतनाज़ा रास्ता है उसी रास्ता पे चलना पड़ेगा। अब हम मजीद इंतजार नहीं कर सकते। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आइन साजी के हवाले से ड्राफ्ट है, मैं खुद वो ड्राफ्ट नेशनल असेंबली में पेश करूंगा। इस आइन साजी का प्रोसेस को मुकम्मल करूं, ना कर सका तो मैं हुकूमत की 2 तिहाई अक्सरियत के साथ मिलके ये काम करके दिखाऊंगा। 26वीं आईनी तरमीम का मामला शहर इक़्तिदार में मौलाना फजल रहमान का घर फिर सियासी सरगर्मियों का मरकज़ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी रात 1 बजे मौलाना फजल रहमान से एक बार फिर मिलने पहुंचेंगे। ज़राए का बताना है मुलाकात में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को हतमी शक्ल दी जाएगी। ये आईनी तरमीम के हवाले से मौलाना के साथ आखिरी मुलाकात हो सकती है। इससे पहले तहरीक इंसाफ के वफ्द की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान हुकूमती वफ्द भी मौलाना के घर पहुंचा। हुकूमती वफ्द में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और पीपी रहनुमा सैयद नवीद कमर शामिल थे। पीटीआई के वफ्द में बैरिस्टर अली जफ़र, सलमान अकरम राजा और साहिबजादा हामिद रजा शरीक थे। पीटीआई रहनुमाओं की आज सुबह 8 बजे बानी से मुलाकात कराई जाएगी। पीटीआई का 5 रुकनी वफ्द बानी से अडियाला जेल में मुलाकात करेगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जी जाहिद, अपडेट कीजिए। बिल्कुल, पीटीआई के वफ्द की तरफ से बदस्तूर और ये मुसलसल मुतालबा था कि बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद ही आईनी तरमीम का मामला जो है वो उस पर कोई बात की जा सकेगी। और आज मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर जब पीटीआई का ये वफ्द पहुंचा तो उसके बाद हुकूमती वफ्द भी वहां पे पहुंच चुका और उस के दौरान ये बातचीत सामने आई और फिर ये बताया गया कि पीटीआई के वफ्द को इजाज़त दे दी गई है और कल सुबह 8 बजे 5 रुकनी वफ्द बानी पीटीआई से मुलाकात अडियाला जेल में करेगा। और पीटीआई का जो 5 रुकनी वफ्द है उसमें अली जफ़र, बैरिस्टर गोहर, हामिद रजा, असद कैसर, सलमान अकरम राजा जो है वो उसमें शामिल होंगे। और जो आईनी तरमीम का मामला डिस्कस हुआ है हुकूमती उसके साथ के जरिए जमात की मसले पर JUI के साथ जो मामला हुए हैं, पीपल्स पार्टी के मामला और जिन पर इत्तेफाक हो रहा है तो वो उस मामले पर बानी पीटीआई से इजाज़त लेंगे। और कहा गया था कि जब तक उनसे बातचीत नहीं होगी इस पर हम आगे नहीं बढ़ सकते।
تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ اس حوالے سے ہے، اور حکومت کی یہ کوشش ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو منایا جائے، اور جو ٹھیک ہے کوشش ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو منا لیا جائے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ تو مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد علی ظفر نے کیا کہا یہ آپ کو سنواتے ہیں۔ پٹیالہ جیل میں اس میں بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، میں ہوں، اسد کیسر صاحب ہیں، عثمان راجہ صاحب ہیں اور حامد رضا صاحب ہیں۔ حکومت ہے ان سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ اس کے بغیر تو آگے معاملہ چل نہیں سکتا، تو انہوں نے صبح کی ریکویسٹ کی ہوئی ہے، ابھی اجازت کا سب پتہ چلا ہے کہ اجازت دے دی ہے انہوں نے، تو اب ہم انشاءاللہ صبح جائیں گے اور جو خان صاحب کہیں گے صبح آ کے پھر نمبرز کی کمی، اتفاق رائے کی کوشش یا معاملہ کچھ اور۔ آئینی ترامیم کی منظوری حکومت کے لیے درد سر بن گئی۔ ایک اور دن گزر گیا، مسودہ سینٹ اور قومی اسمبلی میں پیش ہوا، نہ کابینہ سے منظور۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج صبح 9:30 بجے دوبارہ ہوگا۔ وفاقی کابینہ کو گزشتہ روز کے اجلاس میں پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی سے منظور شدہ آئینی ترمیم کے مسودے کی منظوری دینا تھی، لیکن اجلاس بے نتیجہ ہی ختم ہوا۔ جمعے کو سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی آئینی ترمیم کا مسودہ پیش نہیں کیا جا سکا۔ سینٹ کا اجلاس آج صبح 11 بجے اور قومی اسمبلی کا اجلاس سحپہر 3 بجے دوبارہ بلایا گیا ہے۔ آئینی ترامیم پر بانی سے ملاقات کے بعد فائنل فیصلہ ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں حکومت کی جانب سے پہلی بار ڈرافٹ ملا ہے جو عامر ڈوگر کو پارلیمان کی خصوصی کمیٹی میں دیا گیا۔ ہمارے اختلافات ہیں، نہیں چاہتے کسی صورت ایسی ترمیم ہو، مولانا صاحب کے ساتھ ہے، لیکن یہ مطلب نہیں کہ ہم نے ہر چیز کو منظور کر لیا ہے یا ہم بل کو ووٹ دیں گے۔ ملاقات ہوگی تو اس کے بعد ہوگی اور ہماری فائنل ڈسکشن یہ آج پہلی مرتبہ ہے۔ میرے پاس ایسا ڈرافٹ ہے کہ یہ کہتا ہے یہ فائنل ہے، ہمارے پاس تو وہ ڈرافٹ آ گیا ہے جو ہمارے نمائندے عامر ڈوگر صاحب کو انہوں نے اسمبلی میں اس میں دیا، کمیٹی میں دیا۔ ہمارے اختلافات تو ہیں obviously، ہم تو نہیں چاہتے کہ کوئی سی صورت میں امینڈمنٹ ہو۔ مولانا صاحب جس طریقے سے چل رہے ہیں ہم ان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، لیکن ہم اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ ہم نے سارا کچھ ایگری کر دیا سو فار، اور یا یہ کہ جی ہم بل پہ ووٹ دیں گے۔ ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ یار کچھ تو دے دے کہ یہ ڈرافٹ۔ اس سے پہلے خورشید شاہ نے اعلان کیا کہ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی نے آئینی ترمیم کا مسودہ منظور کر لیا ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا، کہا اجلاس میں تمام پارلیمانی پارٹیوں کی نمائندگی تھی اور مسودہ متفقہ طور پر منظور ہوا۔ اس بل کو جو آج پیش کیا گیا اس کو یونانیمسلی ایکسیپٹ کیا اور اس کے ساتھ اوورسیز پاکستان کی پوائنٹ تھی اس کے لیے ریکمینڈ کیا یونانیمسلی کہ کل کیبنٹ میں اس کو دیا جائے، ان کو حق دیا جائے الیکشن لڑنے کا۔ جب کامیاب ہو جائے 3 مہینے تک ان کو سٹیزن شپ ہے دوسرے ملک کی، اس کو چھوڑ کیبنٹ نے اگر ایکسیپٹ کیا تو وہ ہو جائے۔ آئینی مسودہ آج پیش ہو جائے گا، کیبنٹ پاس کرے گی اس کے بعد۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان مانگی تھی سپریم کورٹ سے، دوسری وضاحت جو ہے وہ سپریم کورٹ نے جاری کر دی ہے، اس میں کہا ہے کہ جو پہلے 12 جولائی والا فیصلہ تھا اس کے مطابق نشستیں الاٹ کریں۔ مجھے کوئی انفارمیشن نہیں، اس کمیٹی میں ڈسکس کریں۔ چیف جسٹس کی تقرری خصوصی پارلیمانی کمیٹی بند کمرے میں کرے گی۔ پارلیمان کی خصوصی کمیٹی میں منظور کیے گئے مسودے کی تفصیل سامنے آ گئی۔ 26ویں ترمیم کے مسودے میں 26 نکات شامل ہیں۔ آئینی معاملات کے لیے سپریم کورٹ کے کم سے کم 5 ججز پر مشتمل آئینی بینچ بنایا جائے گا۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم سے سپریم کورٹ کا 12 جولائی کا فیصلہ غیر مؤثر نہیں ہو سکتا۔ الیکشن کمیشن فیصلے پر عمل درآمد کا پابند ہے۔ ایکٹ میں ترمیم کا ماضی سے اطلاق نہیں ہو سکتا۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں سپریم کورٹ کے اکثریتی 8 ججز نے دوسری وضاحت جاری کر دی۔ الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ سے متعلق جلد فیصلہ کرے گا۔ ذرائع الیکشن کمیشن کا بتانا ہے پارلیمنٹ کی قانون سازی کو سپریم کورٹ پر برتری حاصل ہے۔ سپریم کورٹ خود کہہ چکی ہے قانون سازی کو عدالتی فیصلوں پر فوقیت حاصل ہے۔ عدالت یہ بھی کہہ چکی ہے عدالتی فیصلوں اور قانون سازی میں پارلیمان کی قانون سازی کو مانا جائے۔ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، آئین کے مطابق اپنا کام کرتا رہے گا۔ مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ کا معاملہ الیکشن کمیشن نے ہی حل کرنا ہے۔ صوبائی اسمبلیاں، قومی اسمبلی اور سینٹ ابھی نامکمل ہے۔ الیکشن کمیشن نے اپنا ہی آئینی اختیار استعمال کر کے نامکمل ہاؤس کو مکمل کرنا ہے۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔